رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله حقوق الله اور اس میں معرفت الہی اور اس کے ضمن میں صفات باری تعالیٰ کا بیان جاری تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی متعدد صفات پر ہم نے گفتگو کی تھی، آج بھی چند صفات، ان کے معانی اور ان کی خوبصورتی کے اوپر کلام کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات علم کے جو اس کے علم پر دلالت کرتی ہیں، ان میں سے ایک صفت ہے الشہید۔ الشہید کا لفظ جو ہے اس کا بڑا معروف معنی ہے گواہ، شہید گواہ کو کہتے ہیں، اور گواہ کو شہید اس لیے کہا جاتا ہے کہ وہ واقعے کو جانتا ہے اور واقعے کا اس نے مشاہدہ کیا ہوتا ہے، یہ شہادت بصری ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی شہید اس معنی میں ہے کہ وہ گواہ ہے، وہ ہر شے پر گواہ ہے اور وہ ہر شے کا مشاہدہ فرمانے والا ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے انہو علی کل شیئن شہید، بے شک وہ ہر شے پر گواہ ہے، وہ ہر شے کا مشاہدہ فرمانے والا ہے۔ اور یہ بڑی واضح سی بات ہے، ہم نے صفت بصیر کے اندر بھی اس کے اوپر کافی تفصیلی کلام کیا، اسی طرح صفت رقیب کے اندر بھی اس پر ہم نے کلام کیا تھا، رقیب نگرانی فرمانے والا اور بصیر دیکھنے والا، اور یہاں پر یہ صفت جو ہے یہ الشہید۔ تو شہید کی جو صفت ہے یہ علیم کے معنی کے اندر بھی آتی ہے، یعنی یہ اس کے تقریباً ہم معنی بھی ہوتا ہے، لیکن بعض اعتبار سے یوں فرق بھی کیا گیا کہ شہید کہتے ہیں کہ جو امور ظاہرہ کو جاننے والا ہے، اور علیم جو ہے جو مطلق جاننے والا ہے، خاص ظاہری بات ہے یا باطنی بات ہے، دونوں کو جاننے والا علیم ہے۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہر صفت جو ہے وہ کامل ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ مشاہدہ فرماتا ہے ہر ہر شے کا، ہر ہر مخلوق کا، ہر ہر چیز کا۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت الشہید ہے، وہ ظاہر پر بھی مطلع ہے، وہ باطن کو بھی جاننے والا ہے۔ اچھا، ایک اور صفت ہے، وہ ہے المجیب۔ المجیب کا مطلب ہے جواب دینے والا، اور اس کا مطلب ہے دعا قبول فرمانے والا، اسی لیے لفظ مجیب کے ساتھ مجیب الدعوات کے الفاظ بھی موجود ہیں۔ مجیب الدعوات، یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام ہے کہ دعاؤں کا جواب دینے والا ہے، دعاؤں کو قبول فرمانے والا ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی وہ صفت ہے کہ جس کو کئی اعتبار سے قرآن پاک کے اندر بیان کیا گیا۔ حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم سے فرمایا تھا فاستغفروه ثم توبوا الیہ ان ربی قریب مجیب، فرمایا کہ اے لوگو، تم اللہ سے بخشش مانگو، پھر اس کی طرف رجوع کرو، توبہ کرو، بے شک میرا رب قریب ہے اور جواب دینے والا ہے۔ میرا رب قریب ہے، دعائیں قبول فرمانے والا ہے۔ یہ حضرت صالح علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت قریب اور مجیب کا بیان ہوا۔ اور یہ صفت اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں کئی تناظر کے اندر بیان فرمائی، اور اس کو فعل کے ساتھ بیان فرمایا، فاستجاب، اللہ تعالیٰ نے قبول فرما لیا، اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا کو سن لیا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ صفت قرآن پاک میں اس کے جو مظاہر ہیں اور جو اس کے واقعات ہیں وہ ایک جگہ نہیں، کئی جگہ پر بیان فرمائے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی یہ وہ صفت ہے کہ جو بطور خاص بندے کو خدا کی طرف لے کے جاتی ہے، خدا کی محبت جس سے دل میں پیدا ہوتی ہے، جس سے خدا کے قرب میں اضافہ ہوتا ہے، جس سے بندے کا دل اللہ تعالیٰ کی بارگاہ کی طرف رجوع کرتا ہے۔ کیونکہ مجیب کا مطلب ہے سننے والا، جواب دینے والا، دعائیں قبول فرمانے والا۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری دعائیں سنتا ہے،
वो हमारी दुआओं का जवाब देता है, वो हमारी पुकार का जवाब देता है, वो हमारी दुआओं को कबूल फरमाता है, वो हमारी मन चाही चीज़ें हमें अता फरमाता है, वो हमारे मांगने के ऊपर फजल फरमाता है, वो हमारे सवाल के ऊपर नज़र रहमत फरमाता है। तो जब अल्लाह तबारक व तआला की ये सिफात हमारे सामने आती हैं और ये मज़ाहिर हमारे सामने आते हैं सिफात बारी तआला के, तो हमारे दिल के अंदर अल्लाह ताला की तरफ एक लगन पैदा होती है, एक इश्तियाक पैदा होता है। क्योंकि इंसान जो है वो अपनी हाजत के पूरा होने के ऊपर ममनून एहसान होता है। जैसे एक मशहूर जुमला है, अल इंसानु अबीदुल एहसान, इंसान बंदाए एहसान है। जो इंसान के ऊपर एहसान करता है तो इंसान उसका गुलाम बन जाता है। तो एहसान हमारे ऊपर हमारी ज़िंदगी के अंदर अगर किसी ने किया हो तो हमारे दिल के अंदर उसके लिए बड़ी मोहब्बत के जज्बात होते हैं, उसके लिए बड़ी आजजी के जज्बात होते हैं। हम अपने माँ बाप से बड़ी मोहब्बत करते हैं क्योंकि उन्होंने हमें पाला होता है, उन्होंने हम पर एहसानात किए होते हैं। इसी तरह अगर कोई यतीम बच्चा है और उसे किसी ने गोद ले लिया और उसकी परवरिश की और उसे अच्छी तालीम दिलाई और उसे अच्छी तरबियत दी और उसे अच्छे मकाम तक पहुंचाया और उसकी हाजात व ज़रूरियात को पूरा किया, तो नतीजा क्या होगा कि इस यतीम के दिल में अपने उस मोहसिन के बारे में बड़ी मोहब्बत और तशक्कुर के जज्बात होंगे। क्योंकि एहसान दिलों को खींच लेता है, एहसान दिलों को काबू में कर लेता है। और अल्लाह तबारक व तआला की ये जो सिफत है, सिफत मुजीब, कि वो हमारी दुआओं को सुनने वाला है, हमारी दुआएं कबूल फरमाने वाला है, हमारी मुरादों को पूरा करने वाला है, हमारी हाजतें पूरी करने वाला है, हमारी मुश्किलात दूर करने वाला है, हमें आसानियां देने वाला है, फजल व करम की बारिश हमारे ऊपर बरसाने वाला है, ये वो सिफत है कि जो एहसान के साथ ताल्लुक़ रखती है और जिसमें बंदे का दिल जो है वो जज्बाते तशक्कुर से लबरेज हो जाता है। इसलिए अल्लाह ताला ने कुरान पाक के अंदर इस सिफत के जो मज़ाहिर हैं उन्हें बहुत सारी जगहों पर बयान फरमाया। अंबिया अलैहिस्सलाम के वाक़ियात के ज़िम्न में इसे कई जगह पर बयान फरमाया गया और बड़ी तफसील के साथ बयान किया गया और लफ्ज़ फस्तजबना फस्तजाबा इसी के साथ बयान किया। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या कुरान पाक के अंदर है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, वलकद नादाना नूहुन फलनिअमल मुजीबून वनजैनाहु वअहलहु मिनल कर्बिल अज़ीम। फरमाया, और बेशक नूह ने हमें पुकारा, अल्लाह के पैगंबर उसके रसूल नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया उसने हमें पुकारा। तो उसने हमें पुकारा तो क्या हुआ? फरमाया फला निअमल मुजीबून, तो हम कितने अच्छे जवाब देने वाले हैं, हम कितने अच्छे पुकार को सुनने वाले हैं। ये अल्लाह ताला अपनी ज़ात के बारे में बयान फरमाता है। और फिर जब नूह अलैहिस्सलाम ने मुसीबत में, कर्ब में, परेशानी में अल्लाह ताला को पुकारा तो उसका नतीजा क्या हुआ? अल्लाह ताला फरमाता है, वनजैनाहु वअहलहु मिनल कर्बिल अज़ीम, हमने नूह को और उसके घर वालों को अजीम, बहुत बड़ी परेशानी से नजात अता फरमा दी। जो कुफार की तरफ से तंगी थी, ईज़ा थी, ईज़ा रसानी थी, दुख पहुंचाए जाते थे, ताने दिए जाते थे, परेशान किया जाता था, और जो उनकी तरफ से जो है वो ईज़ा के काम किए जाते थे, तो फरमाया कि हमने नूह को उन तमाम से नजात अता फरमाई, उसके घर वालों को नजात अता फरमाई। फिर जो तूफ़ान उबरा और जिससे पूरी दुनिया जो है वो पानी के अंदर डूब गई, अल्लाह तबारक व तआला ने उससे भी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को नजात अता फरमाई। तो ये यहाँ पर फला निअमल मुजीबून, अल्लाह ताला ने अपने लिए मुजीबून का जो है वो लफ्ज़ बयान फरमाया, ये उसी मुजीब की जमा है। अल्लाह तबारक व तआला वाहिद है, यकता है, तन्हा है, अहद है। जमा का सीगा जो है वो शान के ताज़ीम के तौर पे और ताज़ीम शान के तौर पे यूँ बयान किया जाता है, ये अरबी का एक उसलूब है। तो अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की पुकार और अल्लाह ताला की तरफ से जो उसका जवाब है उसे बयान फरमाया। इसी तरह और अंबिया अलैहिस्सलाम के वाकयात, सूरतुल अंबिया जिसमें अंबिया अलैहिस्सलाम के वाकयात का बयान है,
وہ سورتیں پڑھیں تو اس میں آپ کو ایک دو نہیں بلکہ متعدد انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے بڑے خوبصورت تذکرے ملیں گے. بہت سارے دیگر واقعات بھی ہیں لیکن بطور خاص یہ جو قبولیت دعا کا واقعہ ہے، یہ جو صفت مجیب کا اظہار ہے، اس کا بیان ملتا ہے. چنانچہ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام، جن کی آزمائش مشہور ہے، جن کو بدن کی تکلیف پہنچی، جن کا مال ضائع ہو گیا، جن کے بچے فوت ہو گئے، لوگوں نے جنہیں چھوڑ دیا، بدن مبارک کے اوپر مختلف امراض طاری ہو گئے، اور بہت زیادہ آزمائش کا وقت آپ نے گزارا، اور اس ساری آزمائش کے اندر کیا ہوا، اللہ تعالیٰ اب یہاں پر اپنی اس صفت مجیب کو بیان فرماتا ہے کہ یہ صفت مجیب حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے کتنے خوبصورت انداز کے اندر ظاہر ہوئی. ارشاد فرماتا ہے وَأَيُّوبَ اِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ، فرمایا اور ایوب کو یاد کرو جب اس نے اپنے رب کو پکارا، جب اس نے اپنے رب کو پکارا، عرض کی اَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ، اے میرے رب مجھے تکلیف پہنچی ہے، مجھے تکلیف پہنچی ہے، میں بیمار ہوں، مجھے تکلیف پہنچی ہے. وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ، اور تو سارے رحم کرنے والوں سے بڑھ کے رحم کرنے والا ہے، اے اللہ مجھ پہ کرم کر. اللہ تعالیٰ کو ان الفاظ کے ساتھ پکارا تو اب اس پکار کا جواب کیا ملا؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَاسْتَجَبْنَا لَهُ، تو ہم نے اس کی پکار کو سن لیا، ہم نے اس کی پکار کو سن لیا، اور کیا کیا، ہم نے اس کی پکار کا جواب دیا فَكَشَفْنَا مَا بِهِ مِنْ ضُرٍّ، تو جو کچھ ایوب کو تکلیف تھی ہم نے سب ہٹا دی، ساری تکلیف ہٹا دی. وَآتَيْنَاهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُمْ مَعْهُمْ رَحْمَةً مِّنْ عِنْدِنَا وَذِكْرَى لِلْعَابِدِينَ، اور ہم نے ایوب کو اس کے گھر والے عطا فرمائے اور گھر والوں کے ساتھ اتنے ہی اور بھی عطا فرما دیے، اپنی طرف سے خاص رحمت کرتے ہوئے اور عبادت گزاروں کے لیے نصیحت کے طور پہ. یہ جو واقعہ ہے، یقین کیجئے اس واقعے کے اوپر کبھی انشاءاللہ تفصیل سے کلام کریں گے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے واقعات میں، لیکن یہاں پر جو اس کی تھوڑی سی تفسیر ہے وہ میں عرض کرتا ہوں کہ حضرت ایوب علیہ الصلاۃ والسلام پر جو آزمائشیں آئی تھیں وہ معمولی نہیں تھی. آپ کے بیٹے تھے، وہ جس مکان میں تھے وہ مکان گرا اور بیٹے سارے کے سارے فوت ہو گئے. آپ کے مویشی جس باڑے میں تھے اس باڑے کی چھت گری اور مویشی سارے کے سارے ہلاک ہو گئے. آپ کا جو مال و اسباب تھا سب جاتا رہا. آپ کا جو بدن تھا وہ مختلف امراض کا شکار ہو گیا. بدن اطہر کے اوپر آبلے پڑ گئے اور ہر وقت شدید درد اور تکلیف کی کیفیت تھی. الغرض اتنی آزمائشوں کا مجموعہ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر یک بارگی اترا، اور حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام نے سبحان اللہ سبحان اللہ صبر کیا صبر کیا صبر کیا صبر کیا، اتنا صبر کیا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر بیان فرمایا انا وجدناہ صابرا نعم العبد، فرمایا بے شک ہم نے ایوب کو صبر کرنے والا پایا، اور فرمایا کیا ہی اچھا بندہ تھا ایوب، کیا ہی اچھا بندہ تھا. یہ اللہ تعالیٰ تعریف فرما رہا ہے، یہ اللہ تعالیٰ ثنا کر رہا ہے حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کی کہ ہم نے آزمائشوں سے گزارا لیکن ایوب نے ہر حال میں صبر کیا. انا وجدناہ صابرن، بے شک ہم نے اسے صبر کرنے والا پایا. نعم العبد، کیا ہی اچھا بندہ، کتنا اچھا بندہ ہے. تو حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام نے جب ایک عرصہ دراز کے بعد اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی عاجزی کا اظہار کیا، اے مولا کریم، اے رب کریم، انی مسنی الضر، مجھے بڑی تکلیف پہنچی ہوئی ہے، وانت ارحم الراحمین، اور تو سب سے بڑھ کے رحم کرنے والا ہے، مراد یہ کہ مولا مجھ پہ رحم کر. تو اللہ تعالیٰ نے کیسا کرم فرمایا اور کیسی ان کی دعا کو قبول فرمایا اور کیسی اپنے شان مجیب کا اظہار فرمایا،
فرمایا کہ ہم نے اس کی بات کا جواب دیا، جو اسے تکلیف تھی اسے ہٹا دیا، اسے دور کر دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو کچھ ان کا ضائع ہوا تھا اللہ تعالیٰ نے دوبارہ عطا فرما دیا۔ اور مفسرین نے لکھا ہے کہ دوبارہ عطا فرمانے کا مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے بیٹے زندہ کر دیے، جو فوت ہو گئے تھے اللہ تعالیٰ نے ان بیٹوں کو دوبارہ زندہ کر دیا، اور جتنے وہ بیٹے تھے اللہ تعالیٰ نے اتنے اور بھی عطا فرما دیے، اور جتنا مال تھا وہ مال بھی عطا فرمایا، اور اس کے ساتھ اور مال اتنا عطا فرما دیا، اور پھر یہاں کے ساتھ جنت کے اندر بھی عطا فرما دیا۔ اب یہ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ کی جو صفت مجیب ہے کہ وہ دعائیں قبول فرماتا ہے، جب اس کا اظہار ہوتا ہے تو کس قدر عالی شان انداز کے اندر اظہار ہوتا ہے۔ یہ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ۔ اچھا، پھر یہاں پر ایک اور بات کی طرف بڑا خوبصورت یہاں پر ایک لفظ ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ جو ہم نے کیا ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جو معاملہ کیا، فرمایا کیا تھا، یہ ہماری طرف سے رحمت تھی، یہ ہماری طرف سے رحمت تھی۔ لیکن اس کے ساتھ اگلی بات ارشاد فرمائی، فرمایا وذکرا للعابدین، اور اس میں عبادت گزاروں کے لیے نصیحت تھی۔ وہ نصیحت کیا ہے؟ نصیحت دو اعتبار سے، ایک تو یہ ہے کہ عبادت گزاروں کو، مومنوں کو اللہ تعالیٰ نے ایک نمونہ پیش کر دیا، ایک ایگزامپل ان کے سامنے سیٹ کر دی، کہ ایک مثال ان کے سامنے قائم کر دی کہ دیکھو جو میرے مقبول بندے ہوتے ہیں وہ کیسے صبر کرتے ہیں اور خدا ان کو کیسے نوازتا ہے، وہ کیسے صبر کرتے ہیں اور خدا ان کو کیسے نوازتا ہے۔ اور دوسرا، عبادت گزاروں کے لیے اس میں نصیحت یہ بھی ہے کہ خدا کی رحمت کے اوپر یقین رکھو، اعتماد رکھو، بھروسہ کرو، توکل کرو، اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کی پکار کا جواب دیتا ہے اور ان کو عطا فرماتا ہے، ان کو عطا فرماتا ہے۔ دیکھیں ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کے اس واقعے میں فرمایا ذکرا للعابدین، عبادت گزاروں کے لیے نصیحت، اور وہ نصیحت یہ ہے کہ جو خدا کو پکارتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی پکار سنتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرماتا ہے۔ تو بندہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں گڑ گڑائے، پکارے، یقین قلب کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں فریاد کرے، اللہ تعالیٰ اس کی فریاد کو سنتا ہے اور اس کے معاملے کو حل فرماتا ہے۔ یہ ایک واقعہ بیان کیا گیا۔ اس کے بعد دوسرا واقعہ حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کا، اور یہ بھی سورۃ الانبیاء میں اس سے آگے متصل موجود ہے حضرت ایوب علیہ السلام کے بعد۔ ارشاد فرمایا وَذَنُّونِ اِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنتُ مِنَ الظَّالِمِينَ۔ اور ذُنُّون کو یاد کرو، ذُنُّون مچھلی والے، حضرت یونس علیہ السلام، فرمایا مچھلی والے کو یاد کرو جب وہ غضبناک ہو کر اپنی قوم سے باہر نکلا، پھر اس نے گمان کیا کہ ہم اس کے اوپر سختی نہیں کریں گے، کہ ہماری اجازت کے بغیر اس نے ہجرت کر لی، تو اس نے گمان کیا کہ ہم اس پر سختی نہیں کریں گے، پھر اس نے تاریکیوں میں، اندھیروں میں پکارا، اور پکار کے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی کہ تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، تو پاک ہے، بے شک میں ہی اپنی جان پہ زیادتی کرنے والوں میں سے ہوں۔ یہ ایک پورا واقعے کی طرف اشارہ ہے جو حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کا تھا، کہ آپ نے اپنی قوم کو فرمایا کہ تم پہ عذاب آنے والا ہے، اور پھر اس کے بعد آپ راتوں رات جو ہے وہ اپنی قوم سے ہجرت کر کے تشریف لے گئے۔ لیکن انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے مقام بہت عالی شان ہوتے ہیں، تو یہ ضروری تھا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اجازت ملے تو پھر آپ جائیں، لیکن آپ نے سمجھا کہ اتمام حجت کا وقت پورا ہو چکا، تو آپ بغیر اجازت اترے ہی وہاں سے چل پڑے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر اس کے اوپر تنبیہ فرمائی، اور اس کی صورت یہ بنی کہ یونس علیہ الصلوۃ والسلام وہاں سے گئے، جا کے کشتی میں بیٹھے، سمندر پار کرنا تھا، کشتی میں جب بیٹھے تو طوفان آ گیا، تو اب ان لوگوں کا رواج تھا کہ بھائی اگر طوفان تب آتا ہے اور کشتی اس طرح تباہ ہونے تب لگتی ہے کہ جب اس کے اندر کوئی اپنے مالک سے بھاگا ہوا غلام بیٹھا، تو انہوں نے کہا قرآن اندازی کرو کہ کون ہے جو اپنے مالک کا بھاگا ہوا غلام ہے۔ جب قرآن اندازی کی گئی تو حضرت یونس علیہ السلام کا نام نکل آیا، انہوں نے کہا کہ بھئی ان کو اٹھا کے سمندر میں ڈال دو، کیونکہ یہ اپنے مالک کے بھاگے ہوئے غلام ہیں۔
تو اب اس کے پیچھے ایک وہ رب کریم کا، رب العالمین کا اپنے بندے کے ساتھ معاملہ تھا کہ خدا بندے قدوس اپنی شان سمدیت اور اپنی شان عظمت کے ساتھ اپنے بندوں کے ساتھ جیسے معاملہ فرمائے۔ تو اب کشتی والوں نے اٹھا کے حضرت یونس علیہ السلام کو سمندر میں ڈال دیا۔ اب سمندر میں ڈالا تو سمندر میں ایک بہت بڑی مچھلی نے حضرت یونس علیہ السلام کو سالم، یعنی آپ کو پورے بدن سمیت نگل لیا اور آپ اس کے پیٹ کے اندر چلے گئے۔ اب اس کے پیٹ میں گئے تو اب غور کریں کہ وہاں کتنی تاریکی ہوگی۔ ایک تو مچھلی کا پیٹ بالکل بند، روشنی کی صورت نہیں، اوپر سے وہ سمندر کے اندر، تو سمندر کی گہرائی کے اندر ہے تو سمندر کا اندھیرا۔ تو یونس علیہ السلام جو ہیں وہ اس تاریکی کے اندر تھے۔ اب اس تاریکی میں تھے تو آپ نے وہاں پر ویلا نہیں کیا، شور نہیں مچایا، آپ نے وہاں پر جو ہے وہاں پر بے صبری کا اظہار نہیں کیا، بلکہ سمجھ گئے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ آزمائش ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ تنبیہ ہے۔ تو حضرت یونس علیہ السلام نے ان تاریکیوں کے اندر، مچھلی کے پیٹ کی تاریکی میں، سمندر کی گہرائی کی تاریکی میں، اور جب رات کا وقت آتا تھا تو رات کا اندھیرا بھی اس میں شامل ہو جاتا تھا، ان تاریکیوں میں حضرت یونس علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جو فریاد کی وہ آیت کریمہ کے نام سے ہم یاد کرتے ہیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، بے شک میں اپنی جان پہ زیادتی کرنے والوں میں سے ہوں۔ تو جب حضرت یونس علیہ السلام نے مسلسل یہ تسبیح پڑھی اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی عرض پیش کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے کیا کیا، فرمایا فاستجبنا له، تو ہم نے اس کی فریاد کو سن لیا، ونجیناہ من الغم، اور ہم نے اسے غم سے نجات عطا فرما دی، ہم نے اسے غم سے نجات عطا فرما دی۔ تو یہاں حضرت یونس علیہ السلام نے پکارا اور اللہ تعالیٰ نے ان کی پکار کے اوپر ان کی دعا کو قبول فرمایا، یہ ہے شان مجیب کا اظہار، مجیب الدعوات کی شان کا اظہار۔ اور فرمایا وَكَذَلِكَ نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ، اور ہم ایمان والوں کو ایسے ہی نجات دیتے ہیں کہ جو ہمیں پکارتا ہے ہم اس کی پکار کو سنتے ہیں، جو غم میں پکارتا ہے ہم اس کی پکار کو سنتے ہیں، غم سے نجات عطا فرما دیتے ہیں۔ تو یہاں پر بھی وہی والی صورت کہ حضرت یونس علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کو پکارا، اللہ تعالیٰ نے ان کی پکار کا جواب عطا فرمایا اور ان کی مشکل کو ان سے دور کر دیا۔ اور یہاں پر بھی وہی معاملہ کہ لفظ کیا ہے، فرمایا فنادا، یونس نے پکارا، اس نے اللہ تعالیٰ کو پکارا، اور آگے وہی الفاظ فاستجبنا له، تو ہم نے اس کی پکار کو سن لیا، قبول کر لیا، اور ہم نے اسے غم سے نجات عطا فرمائی۔ تو یہ جو الفاظ ہیں یہ بڑے خوبصورت الفاظ ہیں جو آیت کریمہ کے ہیں۔ حدیث مبارک کے اندر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو یہ کلمات پڑھے گا اللہ تعالیٰ اسے مصیبت کو دور کر دے گا۔ ایک صحابی نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جو فضیلت ہے حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ خاص ہے، یہ سب کے لیے؟ تو فرمایا کہ سب کے لیے ہے، جیسے آیت کے آخری حصے میں فرمایا، یہ نہیں فرمایا کہ صرف یونس علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ یہ معاملہ کیا، بلکہ فرمایا وَكَذَلِكَ نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ، اور ہم یوں ہی مومنوں کو نجات دیتے ہیں، مومن ہمیں پکارتے ہیں ہم ان کو نجات دیتے ہیں۔ تو یہاں پر بھی اسی طرح کا معاملہ ہے۔ اچھا، چوتھا واقعہ قرآن پاک میں حضرت زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام کا بیان کیا گیا۔ زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ کیا ہے، اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے وَزَكَرِيَّا اِذْ نَادَى رَبَّهُ رَبِّ لَا تَذَرْنِي فَرْدًا وَأَنْتَ خَيْرُ الْوَارِثِينَ، اور یاد کرو زکریہ کو جب اس نے اپنے رب کو ندا کی پکارا، جب اس نے اپنے رب کو پکارا، کیا عرض کی، ربی، اے میرے رب، لا تغرنی فردن، مجھے تنہا نہ چھوڑنا، وَأَنْتَ خَيْرُ الْوَارِثِينَ، اور تو سب سے بہتر وارث ہے۔ مراد یہ تھی کہ اے اللہ میری اولاد نہیں ہے تو میں تنہا ہوں، تو مجھے ایسے تنہا ہی نہ چھوڑنا بلکہ مجھے اولاد عطا فرما۔ تو یہ اولاد کی طلب کے لیے حضرت زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے فَاسْتَجَبْنَا لَهُ، تو ہم نے اس کی دعا کو قبول کر لیا۔
اور قبول کر کے کیا کیا؟ فرمایا ووہبنا لہ یحییٰ، اور ہم نے زکریا کو یحییٰ عطا فرما دیا، یحییٰ کی صورت میں بیٹا عطا فرما دیا. واصلحنا لہ زوجہ، اور فرمایا کہ زکریا کے لیے ہم نے اس کی زوجہ، اس کی بیوی کو قابل بنا دیا، بچہ جننے کے قابل بنا دیا. تو اب یہاں پر کیا تھا کہ حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام کی جو عمر مبارک ہے وہ جو نارمل اولاد کی پیدائش کی عمر ہوتی ہے اس سے بڑھ چکی تھی. جیسے 50-60 سال کی عمر تک، 70 سال کی عمر تک جو ہے وہ آدمی کے ہاں اولاد ہوتی ہے، لیکن حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام کی جو عمر مبارک تھی وہ کافی زیادہ ہو چکی تھی کہ جس عمر کے اندر عام طور پہ اولاد نہیں ہوتی، اور جو آپ کی زوجہ تھی ان کی عمر بھی زیادہ ہو چکی تھی، اور ویسے بھی ان کے ہاں اولاد تو ہوئی نہیں تھی، وہ بانجھ تھی. لیکن جب حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی، خدا کو پکارا، تو اللہ تعالیٰ نے اپنی اسی صفت مجیب کا اظہار فرمایا، اور کیا ہوا؟ فرمایا کہ ہم نے زکریا کی زوجہ کو بچہ جننے کے قابل بنا دیا. تو اللہ تعالیٰ نے ان میں وہ صلاحیت پیدا فرما دی، اور اس عمر کے اندر، بڑھاپے کی عمر کے اندر، اللہ تعالیٰ نے ان کو حضرت یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام عطا فرما دی. تو یہاں پر بھی جو جملہ ہے، جو الفاظ ہیں، وہ کیا ہیں کہ زکریا علیہ السلام نے پکارا اور ہم نے ان کی پکار کو قبول کر لیا. اب یہاں پر جو واقعات عرض کیے گئے، چار یہاں پر الفاظ ہیں، چار واقعات ہیں، اور چاروں واقعات میں کیا ہے؟ فرمایا نوح علیہ السلام، تو فرمایا کہ نادانا نوح، نوح نے ہمیں پکارا. حضرت ایوب علیہ السلام کا واقعہ ہے، تو فرمایا کہ وَأَيُّوبَ اِذْ نَادَى رَبَّهُ، اور یاد کرو ایوب کو جب اس نے اپنے رب کو پکارا. حضرت یونس علیہ السلام کا ذکر ہے، تو فرمایا فنادا فی الظلمات، تاریکیوں میں یونس نے پکارا. حضرت زکریا علیہ السلام کا تذکرہ ہے، تو فرمایا اذ نادا ربہ، جب اس نے اپنے رب کو ندا کی. سارے واقعات کے اندر اللہ تعالیٰ کو ندا کرنا، خدا کو پکارنا، اس کی بارگاہ میں عرض کرنا، اس کی بارگاہ میں دعا کرنا، اس کا تذکرہ ہے. اور چاروں کے چاروں کے اندر جو جواب ہے وہ کیا ہے؟ وہ صفت مجیب کے ساتھ ہے. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو فرمایا فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ، ہم کیا ہی اچھے جواب دینے والے. ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو فرمایا فَاسْتَجَبْنَا لَهُ، ہم نے اس کی دعا کو قبول کیا اور اس کی مصیبت کو دور کر دیا. حضرت یونس علیہ السلام کو فرمایا فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِ، ہم نے اس کی دعا کو قبول کیا اور اسے غم سے نجات عطا فرمائی. زکریا علیہ السلام کو فرمایا فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَوَهَبْنَا لَهُ یحییٰ، ہم نے زکریا کی پکار کو قبول کر لیا اور ہم نے اسے یحییٰ عطا فرما دی. تو اللہ تعالیٰ کو جو پکارتا ہے، جو اس کی بارگاہ میں دعا کرتا ہے، عرض کرتا ہے بندگی کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ، تو اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرماتا ہے. اور یہ دعاؤں کی قبولیت کا معاملہ یہ صرف انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ خاص نہیں، واقعہ جو قرآن پاک میں ہیں یہ بیان کیے گئے، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی دعائیں ہی قبول ہوتی ہیں. ان کی دعاؤں کا مرتبہ بہت بلند ہے، ان کی شان بہت بلند ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی صفت مجیب سب کے لیے، جو بھی اس سے دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو سنتا ہے، اس کی دعا کا جواب دیتا ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے مطلقاً ارشاد فرمایا، فرمایا اجیب دعوت الداعی اذا دعان، فرمایا میں جواب دیتا ہوں دعا کرنے والے کی دعا کا جب وہ مجھے پکارے. میں پکارنے والے کی پکار کا جواب دیتا ہوں جب وہ مجھے پکارے. تو جو بندہ بھی اللہ تعالیٰ کو پکارتا ہے، اللہ تعالیٰ اس بندے کو فرماتا ہے لبیک عبدی، اے میرے بندے میں موجود ہوں، اے میرے بندے میں موجود ہوں. پھر اللہ تعالیٰ اس کو اس کے مطابق عطا فرمائے یا اسے کچھ اور عطا فرمائے، اس کی پھر ایک جدا گانا تفسیر ہے. لیکن اس صفت کے اوپر جو بیان کرنا مقصود ہے وہ یہ ہے کہ یہ غور کرے کہ اللہ تعالیٰ نے اس صفت کو کتنی تفصیل کے ساتھ بیان فرمایا، صفت مجیب کو، استجابت کو کتنی تفصیل کے ساتھ بیان فرمایا. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ صفت جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کے علم پر بھی دلالت کرتی ہے کہ وہ سنتا ہے، جواب دیتا ہے، اور اس کی قدرت پر بھی دلالت کرتی، اس کے ارادے پر بھی دلالت کرتی ہے، اور اس کے فضل و احسان پر بھی، اور اس کی رحمت اور رحمان اور رحیم کی صفت کے اوپر بھی دلالت کرتی، اس کے رب العالمین ہونے پر بھی دلالت کرتی ہے.
اس کے قریب ہونے پر بھی دلالت کرتی ہے، اس کے سمیع ہونے پر بھی دلالت کرتی ہے، اس کے علیم ہونے پر بھی دلالت کرتی ہے، اس کے عالم ہونے پر دلالت کرتی ہے، اس کے عالم الغیبی و شہادہ ہونے پر دلالت کرتی ہے، اس کے شہید ہونے پر دلالت کرتی ہے، اس کے رقیب ہونے پر دلالت کرتی ہے، اس کے ارحم الراحمین ہونے پر دلالت کرتی ہے۔ تو یہ صفت مجیب جو ہے یہ اپنے اندر معانی کا ایک جہان رکھتی ہے اور ہمارے دلوں کے اندر امید پیدا کرتی ہے۔ جب ہم انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات پڑھتے ہیں، جب بزرگان دین کے واقعات پڑھتے ہیں، تو ہمارے دلوں کے اندر امید جگمگا اٹھتی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی قبولیت دعا کے ایک نہیں بیسیوں واقعات، اس کے اوپر تو باقاعدہ جو ہے وہ کتابیں لکھی گئیں، کتابیں اس کے اوپر موجود ہیں۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دعا کی کہ اللہ تعالیٰ اس کے مال اور اولاد میں برکت پیدا فرمائے، اس کے مال اور اولاد میں برکت پیدا فرمائے، تو اللہ تعالیٰ نے ایسی برکت پیدا فرمائی کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک اپنا محل تھا، بصرہ کے قریب ان کا اپنا محل تھا، اور ان کو اللہ تعالیٰ نے اتنی اولاد عطا فرمائی کہ جب وہ فوت ہوئے تو ان کے بیٹے بیٹیوں کی تعداد 100 سے زیادہ تھی، 100 سے زیادہ تھی۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے لیے 3 دعائیں فرمائی تھی، اللہ تعالیٰ اس کے مال میں برکت دے، اس کی اولاد میں برکت دے، اور تیسری دعا تھی کہ اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل فرمائے۔ تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کرتے تھے کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی 2 دعاؤں کی قبولیت تو اپنی آنکھوں سے دیکھ لی، مال بھی مل گیا اور اولاد بھی مل گئی، اور تیسری جنت میں داخلے کی دعا انشاءاللہ عزوجل یہ بھی قبول ہے اور یہ بھی دیکھیں گے۔ اس کے علاوہ اور بہت سارے واقعات ہیں، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات بیان کرنے جائیں تو بیسیوں کی تعداد کے اندر واقعات بیان ہو سکتے ہیں۔ اچھا، اب یہاں پر ایک چیز جو ہے وہ میں عرض کروں گا کہ دیکھیں دعاؤں کی قبولیت کا جو معاملہ ہے یہ بڑا جو ہے وہ یوں کہہ لے کہ وسیع ہے اور اس میں بہت سارے پہلو ہیں۔ ہم دعا کرتے ہیں اور ہمیں لگتا ہے کہ ہماری دعا قبول نہیں ہوئی، تو اس میں کئی چیزوں کا لحاظ کرنا اور کئی چیزوں کو اپنے ذہن میں رکھنا ضروری ہوتا ہے۔ ایک بات تو یہ ہے کہ دعا کی قبولیت کا جو اجابت دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ دعا کا جواب دیتا ہے، اس کا جو بنیادی معنی ہے وہ یہ ہے کہ جب بندہ خدا کو پکارتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے فرماتا ہے لبیک عبدی، اے میرے بندے میں موجود ہوں، یعنی اللہ تعالیٰ نے اس کی درخواست کو سن لیا۔ اب اس کے بعد آگے معاملہ آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو وہی عطا بھی کر دے جو بندہ مانگ رہا ہے، اس میں پھر بہت سارے پہلو ہوتے ہیں کہ اولاً تو یہ ہے کہ کچھ چیزیں اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ لازم قرار دی ہیں کہ یہ ہوں گی تو بندے کی دعا قبول ہوگی، تو ان کا خیال کرنا ضروری ہوتا ہے۔ ویسے تو اللہ تعالیٰ کی مشیت کے اوپر معاملہ ہے، اس کے فضل پہ معاملہ ہے، وہ چاہے تو بغیر کسی شرط کے ہی عطا فرما دے، شرط خدا کے حق میں کوئی شرط نہیں ہے، تو اللہ تعالیٰ جیسے چاہے جس کی چاہے قبول فرما لے، لیکن بندوں کو ایک مینرز سکھائے گئے، آداب سکھائے گئے۔ ان آداب کے اندر جو چند ایک بڑے معروف آداب اور بڑے اہم آداب ہیں ان کا خیال رکھنا بڑا ضروری ہے۔ اس میں ایک ادب تو یہ ہے کہ بندے کا رزق حلال ہو۔ رزق حلال جو ہے یہ نہایت ہی اہم چیز ہے۔ حرام کھانے والے کی دعا قبول نہیں ہوتی، یہ حدیث عمارت کے اندر بڑی وضاحت کے ساتھ بیان کر دیا گیا کہ ایک بندہ لمبے سفر سے آتا ہے اور اس کے بال بکھرے ہوئے، اس کا بدن میلا، کپڑے میلے، حالت ایسی کہ جو مانگے قبول ہو جائے، اور وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہے، اے میرے رب، اے میرے رب، اے میرے رب۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ خدا کو پکار تو رہا ہے، حالت تو ہے ایسی کہ اس کی دعا قبول ہو، لیکن معاملہ یہ ہے کہ اس کا کھانا حرام ہے، اس کا پینا حرام ہے، اس کا لباس حرام، جو یہ کھاتا ہے حرام کھاتا ہے، جو یہ پیتا ہے حرام پیتا ہے، جو یہ پہن رہا ہے تو حرام پہن رہا ہے، تو پھر دعا کہاں سے قبول ہو؟ تو رزق حرام والے کی دعا قبول نہیں ہوتی۔ اور افسوس یہ ہے کہ آج کے زمانہ وہ ہے کہ جس میں حلال و حرام کی تمیز کم ہوتی جا رہی، بہت کم ہوتی جا رہی، بہت کم ہوتی جا رہی۔ لوگ اتنے غافل ہوتے جا رہے اس سے کہ وہ زمانہ آ گیا کہ جو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ آدمی پرواہ نہیں کرے گا کہ اس کے پاس مال کہاں سے آیا، حلال سے یا حرام سے۔ فرمایا ایک زمانہ آئے گا
कि आदमी परवाह नहीं करेगा कि उसके पास माल कहाँ से आया, हलाल से आया या हराम से आया। और आप यकीन कीजिए कि आज का ज़माना वो आया हुआ है। लोगों की अक्सरियत इस बात की परवाह नहीं करती कि पैसा कहाँ से आ रहा है। अक्सर व बेशतर लोगों की तनख्वाह में, कमाई में नाजायज़ का उंसुर आ जाता है। जो बेचने वाले हैं, जो ताजिर हैं, वो बेचने के अंदर डंडी मारते हैं, मिलावट वाला माल बेच दिया, धोखा दे के बेच दिया, झूठी कसम खा के बेच दिया, सामने वाले के साथ जो है वो नाप तोल में कमी कर ली। कितनी ज़्यादा हमारे यहाँ बेचते हुए जो है वो गली सड़ी चीज़ दे दी, ख़राब चीज़ दे दी, ऐबदार चीज़ दे दी। क्या हमारे माशरे के अंदर ये आम नहीं? आप फल खरीदें, सब्जी खरीदें, कपड़ा खरीदें, यानी दुनिया जहान की कोई चीज़ खरीदने चले जाएं, शायद वो बायद ही आपको कहीं से जो है वो 100% दयानतदार आगे से बंदा मिलेगा, वरना कुछ ना कुछ डंडी मार ही देगा। नाप तोल में कमी बड़ी आम है। छोटी मोटी चीज़ें बेचने वाले जब वो डंडी मारते हैं, फल खरीदने जाएं गले सड़े फल आप लेके वापस आ जाएंगे, आप कुछ भी कर लें लेकिन आपके साथ हाथ कर ही देंगे। अच्छा, इसी तरह जो नौकरी पेशा लोग हैं आप उनको देख रहे हैं। अच्छा, फिर जो ताजिर हैं उनके अंदर वो भी कि जो सूद का कारोबार भी करते हैं, जो रिश्वत का भी करते हैं, जो धोखादही भी करते हैं, और फिर बड़े पैमाने के ऊपर नाजायज़ काम करते हैं, अक़्द फ़ासिद करते हैं, कारोबार के अंदर ये चीज़ें शामिल। जो नौकरी पेशा लोग हैं उनका मामला जो है वो कोई बहुत खुशकुन नहीं है। वक्त पूरा ना देना और लिखना पूरा, तनख्वाह पूरी लेना नाजायज़ो हराम है, उसके अंदर उतना हराम का उंसुर आ गया। इसी तरीके से उस वक्त में जितना काम होना चाहिए, जो मुलाजमत का टाइम है उसमें जितना काम होना चाहिए उसको पूरा नहीं करेंगे, आहिस्ता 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 लगे रहेंगे ताकि लटकाते रहे उसको, नाजायज़ो गुनाह। आप जो है वो किसी मिस्त्री मजदूर को ले आए, सवाल ही पैदा नहीं होता कि वो ढंग से जो है वो आपका काम कर दे। 100 ईंटें लगनी है वो 50 लगा के छोड़ देगा, जब बस ये 50 ही लगती, आहिस्ता आहिस्ता लगा रहेगा, इधर बातें कर ली उधर बातें कर ली। ये हमारे आम रूटीन है। दफ्तरों के अंदर चले जाएं, सरकारी दफ्तरों का तो बिल्कुल ही बेड़ा गर्क होता है कि लोग आते हैं दफ्तर में, आए सबसे पहले आके तो थक गए कि हम घर से आए थक गए, उसके बाद बैठ के जो है थोड़ी देर गपशप लगाएंगे, को रात के प्रोग्राम का पूछेंगे, अभी तूने कौन सा प्रोग्राम सुना, क्या था, ओ फलां की बात सुनी कैसा, ये कुछ सियासत पे तबसरा होगा, उसके बाद चाय आ जाएगी, फिर अखबार पढ़ेंगे, अखबार के बाद थोड़ा बहुत काम करेंगे, फिर थकावट फील करेंगे, उतनी देर में खाने का टाइम आ जाएगा, खाना खाया खाने का नशा चढ़ जाएगा गुनूदगी, अब उसके बाद हिम्मत नहीं काम करने की, अब बैठ के बातें चातें करेंगे, 4 बजे घर को वापस, क्या काम किया, कुछ भी नहीं। इतना सा आप हॉस्पिटल चले जाएं, आपको डॉक्टर्स जो है वो जो सरकारी हॉस्पिटल्स के अंदर डॉक्टर होंगे वो आपको ढंग से काम करते नहीं मिलेंगे। अच्छा, फिर उस फील्ड के अंदर जो हराम खाने की लत हमारे मुआशरे और हमारी कौम के अंदर फैल चुकी है, अल अमान वल हफीज, जाली दवाइयां, जान बचाने वाली दवाइयां जाली, इसी तरह जो है वो जान बचाने वाले इंजेक्शन जाली, और पता नहीं क्या क्या जालसाजी। वही शय के जो सस्ती होती है वो डॉक्टरों की मिली भगत के साथ वो कहां से कहां पहुंच जाती है, जिस टेस्ट की जरूरत नहीं है वो लिख दिया जाता है, मरीज बेचारा जो है वो अपना घर बेच के इलाज कराएगा तब उसकी जाके जान छूटेगी। तो हराम कमाई कितनी फैल चुकी। अच्छा, फिर मशीनरी का काम है, आप मशीनरी का काम करवाने चले जाएं, क्या नतीजा निकलेगा? मशीनरी का काम, कोई मशीन है आपकी, आपका फ्रिज है, रेफ्रिजरेटर है, आपकी गाड़ी है, मोटरसाइकिल है, आपका टीवी है, आप देने जाएंगे, अच्छा पुर्दा निकाल लेंगे, खराब पुर्दा उसमें लगा देंगे, अब उसके बाद आप उनके मुस्तकिल गाहक बन गए, बस आप जाते रहे, अब सारी जिंदगी जाते रहे। तो ये क्या है, ये हराम कमाना खाना इतना हमारे लोगों के अंदर इतना फैल चुका है, उसके बाद कहते जी हमारी दुआ कबूल क्यों नहीं होती, ये कहां से हो? ये तो पहले बता दिया गया था कि हराम खाने वाले की दुआ कबूल नहीं होती। फिर कई महकमे तो वो हैं कि जिनका नाम ही हराम खोरी में मशहूर है, कि उस शोबे के एक बंदे का भी नाम लेंगे तो ये तस्वुर करना ही मुश्किल हो जाता है कि ये हलाल भी खाता हो, और ये एक नहीं है, कई शोबे ऐसे, और जो मैं बोल रहा हूं हर बंदा समझ जाएगा कि मैं जो है वो क्या कह रहा हूं। तो जब हराम इतना आम होगा तो बताइए दुआएं कहां से कबूल होगी। तो अल्लाह ताला की जो शान है दुआ कबूल फरमाने की, माद अल्ला वो कि बदल नहीं गई, वो जैसा हमेशा से है हमेशा रहेगा, उसकी हर सिफत अजली अबदी दायमी
हमेशा से है, हमेशा रहेगी। उसकी शान, उसकी रहमतें हर आन जो है वो बरस रही है। लेकिन रुकावटें हमने अपने आगे खड़े कर ली। रिस्के हराम की रुकावट, गुनाहों की रुकावट, नमाज ना पढ़ने की रुकावट, जुल्म व सितम की रुकावट, हम जो है वो हराम खोरी की रुकावट, ये रुकावटें हमने अपने सामने खड़ी कर ली और फिर कहते हैं दुआ कबूल क्यों नहीं होती। तो लिहाजा दुआ कबूल करवानी है तो उसका पहला जो है वो अहम चीज, पहली अहम चीज ये है कि अपना रिस्क जो है वो हलाल कर ले। एक सहाबी ने नबी पाक अलैहिस्सलाम से सवाल किया, या रसूल अल्लाह मैं क्या करूं कि मैं मुस्तजाबुद दावात हो जाऊं, यानी मैं जो दुआ करूं कबूल हो जाए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपने खाने को पाकीज़ा बना लो, तुम मुस्तजाबुद दावात हो जाओगे। खाना पाकीज़ा बना लो, तुम्हारे खाने में, तुम्हारी कमाई में एक रुपया, एक पैसा हराम का नहीं आना चाहिए। हराम तो हराम है, जो शुबा है ना कि ये पता नहीं मेरे लिए हलाल है यानी, उसको भी साइड में कर, उसको भी छोड़ दे, आपकी दुआएं कबूल होगी। फिर दुआ की कबूलियत में एक ये भी चीज़ होती है कि गाफिल दिल से दुआ ना की जाए। ये नहीं है दुआ तो मांग रहे हैं और ख्याल कहीं और ही गुम है, तो गाफिल दिल की दुआ अल्लाह ताला कबूल नहीं फरमाता, तवज्जो के साथ। और तीसरी बात यह है कि दुआ मांगे तो कबूलियत का यकीन रखें, अल्लाह ताला की रहमत पर भरोसा रखें, एतमाद रखें, उस पर यकीन रखें कि मैंने अपने रब को पुकारा है, मैंने अरहमुर राहिमीन को पुकारा है, मैंने रहमानुर रहीम को पुकारा है, मैंने करीम को पुकारा है। इस यकीन और ईमान और इकान के साथ दुआ करेंगे तो दुआ कबूल होगी। अल्लाह तबारक व तआला हमें रिस्क हलाल कमाने की तौफीक अता फरमाए, हमारी दुआओं के अंदर कबूलियत पैदा फरमाए, हमारे ईमान को मजबूत फरमाए। आमीन बिजाहिन नबी अल अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। Allah.